अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान समी इब्राहिम। पहले एक नजर आज की टॉप स्टोरीज पर। मुल्की सियासत में हलचल तेज, फरीकैन हिमायत हासिल करने के लिए सरगर्म। इसहाक डार हुकूमती कारकर्दगी के आदादो शुमार के साथ मैदान में आ गए। सोशल मीडिया दहशतगर्दों के राब्तों का जरिया, तला तमा जरूरी हो गया। पाकिस्तानी सियासत में हलचल 14 अगस्त जिस तरह से करीब आ रहा है, बढ़ती जा रही है। हुकूमत की जानिब से ऐसा लग रहा था कि कोशिशें होंगी कि हालात को डिफ्यूज किया जाए, मामला को संभाला जाए, लेकिन जो ताज़ा तरीन इत्तला है वो ये है कि अल्लामा ताहिरुल कादरी के खिलाफ पर्चा दर्ज कर लिया गया है और उन पर इल्जाम ये है कि वो इश्तियाल अंगेज गुफ्तगू कर रहे हैं, वो अपने हमायतियों को, साथियों को वायलेंस पर उभार रहे हैं। और ये जो जिसके तहत पर्चा दर्ज किया गया है, जो बताया जा रहा है उसके मुताबिक उनको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। आज इसी सूरत हाल पर हम गुफ्तगू करेंगे कि अगर ताहिरुल कादरी साहब को हुकूमत पहले गिरफ्तार करने की कोशिश करती है तो फिर इसका अंजाम क्या होगा। क्या जो काम 14 अगस्त को शुरू होना था वो कल से ही या परसों से ही, जब वो गिरफ्तार उनको करने की कोशिश की जाए, तब से तो नहीं शुरू हो जाएगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं काजी फैज रसूल साहब, जो पाकिस्तान अवामी तहरीक से उनका ताल्लुक है, हैदर जमान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, अंदलीब अब्बास साहबा जो हैं वो तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं, और मियां जावेद लतीफ मुस्लिम लीग नून के। सबसे पहले काजी साहब की तरफ चलते हैं। काजी साहब, पर्चा दर्ज हो गया है जिसमें ये बताया जाता है कि अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब को गिरफ्तार भी किया जा सकता है। कुछ आपने हिकमत अमली वजह की है कि अगर पुलिस ने गिरफ्तार करने की कोशिश की डॉक्टर ताहिरुल कादरी को तो क्या आपका रिस्पांस होगा? गिरफ्तारी दे देंगे या कारकुन जिस तरह 17 जून को उन्होंने मज़ाहमत की थी फिर रजिस्ट करेंगे? समी साहब, ये जो मुकदमा दर्ज हुआ है ये सियासत के अंदर एक जो ओछा हथकंडा इस्तेमाल कर रही है नून लीग की हुकूमत। हम इस मुकदमे को वेलकम करते हैं और इस मुकदमे की वजह से हुकूमत के जाने के दिन जो है ना ये मजीद सुकड़ जाएंगे। और जो जिसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, किसी में ये जुर्रत नहीं है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी को की गिरफ्तारी का सोच भी सके। हमारे कारकुनों ने चूड़ियां नहीं पहन रखी और ये एक गैर आईनी हुकूमत ने गैर इखलाकी, गैर कानूनी इकदाम किया है और हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। नवाज शरीफ साहब ने जब शेखुपुरा में जलसा किया था तो उस वक्त पुलिस वालों ने जो वर्दी उतार के आया था और जिस तरह एप्रिसिएशन की थी, और उसकी फुटेज सारे टीवी चैनल चला चुके हैं, तो ये दोहरा मायार नहीं होना चाहिए। और डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई ऐसा लफ्ज, कोई ऐसा जुमला भी नहीं बोला था कि जिसको जवाब बनाकर वो उन्होंने एफआईआर दर्ज कराई है। लेकिन मैं समझता हूं कि ये हुकूमत बौखला गई है। उसके वज़रा इस हुकूमत के सबसे बड़े दुश्मन इसके अपने वजीर हैं जो इनको गलत मशवरे दे रहे हैं और बौखलाहट के अंदर ये ऐसे काम कर रहे हैं जिसके अंदर इनके अपने इक़्तिदार का खात्मा बहुत तेजी से इस तरफ बढ़ रहे हैं कि इसमें काजी साहब खात्मा हो जाएगा। काजी साहब, आपका गम गुस्सा अपनी जगह पर और आप इसकी मजम्मत भी कर रहे हैं, लेकिन एक कानूनी रास्ता भी है कि बेल भी करवाई जा सकती है, अदालत से रिलीफ लिया जा सकता है। तो फिर बजाय अदालत जाने के, वहां से रिलीफ लेने के, अगर आप अपनी ताकत पर भरोसा करें, रियासत के साथ अगर आप लड़ने की कोशिश करें, तो क्या ये भी फिर कानून शिकनी नहीं होगी? कानून समी साहब, ये बात कानून की हुई, आइन की हुई, तो जो गैर आइनी लोग हैं, गैर कानूनी लोग हैं, वो रास्ता भी ऐसा अपनाते हैं। मुझे बताएं, सानिया मॉडल टाउन में 14 बंदे शहीद कर दिए गए, 100 पे सीधी गोलियां मारी गई। पौने 2 महीने से वो एफआईआर तो कटी नहीं कि जो कटनी चाहिए थी। इस पाकिस्तान में क्या ये आइन ये कहता है कि पौने 2 महीने मकतूलों की एफआईआर मत काटो, खून उछालो? क्या जमहूरियत ये कहती है? आइन ये कहता है? कानून ये कहता है? तो कानून की जब बात होनी है तो फिर पौने 2 माह से जो एफआईआर पेंडिंग है उसको क्यों नहीं काटा जा रहा? और जिन्होंने ये खून की होली खेली, जिस पुलिस के जरिए ये करवाया गया, उसकी मुद्दत के अंदर एफआईआर कब की कटी हुई है? और जो कत्ल हुए हैं बेचारे और जो मजलूम हैं उनकी एफआईआर आज तक नहीं कट सकी। और ये बेसरोपा, जिसके ऊपर कोई जवाज नहीं बनता, इस हुकूमत ने, इस कातल हुकूमत ने उसकी एफआईआर मुकदमा दर्ज कर दिया। हम मुकदमों से घबराने वाले नहीं हैं। हम आईनी और कानूनी इकदाम का जो राइट है वो महफूज रखते हैं और उस पर हमारे वकला उसके हवाले से जो भी इकदाम करना होगा जरूरी वो करेंगे। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि इस तरह के आमराना हथकंडे, इस तरह के गैर जमहूरियत कंडों से कोई
انقلاب کو نہیں رو سکتا. انقلاب اس قوم کا مقدر ہے اور اس ماہ کے ختم ہونے سے پہلے انشاءاللہ یہ رخصت ہوں گے اور انقلاب سپٹمبر میں اس قوم کا مقدر بنے گا. ٹھیک ہے میاں جاوید لطیف صاحب، توقع تو یہ کی جا رہی تھی کہ آپ کوئی افہام و تفہیم سے کام لیں گے، آپ کی جماعت معاملے کو ڈیفیوز کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن آپ مقدمہ درج کر لیا جس میں گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، اور کہہ رہے ہیں قاضی فیض صاحب کہ اب انقلاب کو آپ ڈرا نہیں سکتے، روک نہیں سکتے. کس طرف لے جا رہی ہے حکومت ان تمام معاملات کو؟ دیکھیں سمیع صاحب، بات یہ ہے کہ یہ بات درست ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں امن قائم رہے. ہم چاہتے ہیں کہ آئینی حدود میں رہتے ہوئے کوئی احتجاج کرنا چاہے، آئینی حدود میں رہتے ہوئے کوئی تنقید کرنا چاہے حکومت پر، یہ اس کا رائٹ ہے، حق ہے اس کا. مگر جو آئین کو نہیں مانے گا، جو قانون کو بھی نہیں مانے گا. اور میں ایک اس کے پس منظر میں تھوڑا سا یہ عرض ضرور کرتا جاؤں کہ ہم نے سیکھا ہے، پیپلز پارٹی مسلم لیگ نون نے دونوں نے 80-90 کی دہائی میں ایک دوسرے کے مینڈیٹ کا احترام نہ کیا، اور دونوں نے ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے ایک دوسرے کو برداشت نہ کرتے ہوئے غیبی اشاروں کو بھی پر بھی ناچے اور ان کے ہاتھوں استعمال ہوئے، جس کی وجہ سے پاکستان اب کون ناچ رہا ہے میاں صاحب؟ اب میاں صاحب غیبی اشاروں پر اب بھی ناچ رہا ہے. میں سمیع صاحب یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب ہم پاکستان میں جب اشاروں پر ہم وہ کام کرتے رہے تو پاکستان میں سیاسی استحکام نہ آ سکا، جس کی وجہ سے معاشی استحکام بھی پاکستان کا مقدر نہ بن سکا. اور آج جو کچھ انقلاب کی باتیں کر رہے ہیں، آج جو پاکستان کے نظام میں بہتری لانے کی باتیں کر رہے ہیں، میری ان کی خدمت میں صرف یہی گزارش ہے کہ یہ کام آپ نے 2002 میں کیوں نہ کیا. اور اتفاق ایسا ہے آج جو دھرنا دینے جا رہے ہیں یا انقلاب لانے جا رہے ہیں، یہ دونوں 2002 کی اسمبلی کے ممبر تھے. اور اس وقت اگر انہوں نے لب کشائی کی ہوتی، اس وقت انہوں نے اگر پاکستانی قوم کا آج جو ان کو درد ہے، آج جو پاکستانی اداروں کا ان کو جو درد ہے، میاں صاحب چلیں تب نہیں صاحب، میاں صاحب تب نہیں کی تو آج کر لی. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں اندلیب صاحبہ آپ سے جواب چاہوں گا کہ یہ تو میں آتا ہوں. میاں صاحب آپ کی طرف وقت کم ہے، مجھے اندلیب صاحبہ سے سوال یہ کرنا ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ غیبی اشاروں پر ناچ رہے ہیں، یہ کیا واقعی غیبی اشاروں پر ناچ رہے ہیں؟ اور پھر ایک بات پر ضرور کامنٹ کیجئے کہ آج طاہر القادری صاحب نے تو یہ کہا ہے کہ وہ مڈ ٹرم الیکشن ایک ڈھونگ ہے، وہ بالکل اس کو نہیں مانتے، وہ تو نظام کی تبدیلی چاہتے ہیں. آپ تو مڈ ٹرم الیکشن کی بات کر رہے ہیں. پھر دونوں جو آپ کی جو یہ ہمیں احتجاج نظر آ رہا ہے، پھر یہ ایک مختلف احتجاج ہے، اس میں فرق ہے دونوں احتجاجوں میں. دیکھیں جی، چونکہ جس کا جو تجربہ ہوتا ہے اس کو لگتا ہے کہ سارے وہی کرتے ہیں، تو ان کا تجربہ تو یہ ابھی خود مان گئے ہیں کہ جی ہم نے تاریخ میں پہلے ضیاء الحق کے ساتھ اور اس کے بعد انہوں نے وہ جو 92 میں بھی کیا تھا، تو وہ تو تاریخ رقم ہو چکی ہے. تو اب ہم نے تو جی کوئی غیبی طاقت نہیں بلائی، ہم تو ابھی سوچ ہی رہے تھے جانا. انہوں نے پہلے فوج کو بلا لیا 245 پہ، انہوں نے اسلام آباد کے اندر جو تاریخ میں پہلی دفعہ ایک کیپٹل سٹی میں فوج کو بلایا گیا ہے، تو یہ تو خود طاقتیں استعمال کر کے کہہ رہے ہیں کہ جی آپ ہینڈ اوور کرتے ہیں، آپ خود یہ لے لیں. اور یہ بات تو ہمیں کہہ رہے ہیں اور کہتے ہیں وہ تو اندلیب صاحب عمران خان صاحب نے ویلکم کیا ہے کہ فوج اگر ہوگی تو وہ حفاظت کے لیے ہوگی، ہم اسے ویلکم کہتے ہیں. ہم تو بالکل یہ کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں پولیس ہو، فوج ہو، ہماری بیوروکریسی ہو، وہ ان کی بادشاہت کی غلام نہیں ہے، وہ عوام کی حفاظت کے لیے آئی ہے، عوام کی ٹیکس پہ وہ ہوتی ہے. تو ہم بالکل کہتے ہیں کہ جو ہمارے اسٹیٹ کے ادارے جو ہیں وہ بہت مضبوط اور وہ بالکل امپارشل ہونے چاہیے، اور وہ ہوں گے انشاءاللہ. جو دوسری بات کی آپ نے طاہر القادری پہ مقدمے کی، تو یہ مقدمے کا ریزن دیکھیں کہ جی ان کی وائلنس انسائٹ کر رہے ہیں، تو اس بیسس پہ تو ان کے سارے وزیر جو ہیں وہ کب کے اندر ہونے چاہیے. آپ ذرا رانا ثناء اللہ صاحب کی گفتگو سن لیں، آپ ذرا شہباز شریف صاحب کی گفتگو سن لیں، وہ تو فزیکل وائلنس پہ آ جاتے ہیں، وہ تو مائک توڑ دیتے ہیں. تو اگر یہ بیسس تھا تو ان کے سب سے پہلے خود جو سارے وزیر ہیں آج کل جن کی جو گفتگو ہے، پہلے تو ان پہ امپوز کریں. اور یہ بہانہ بنا کے اپنی بوکھلاہٹ، اپنی آمریت کو شو کرنا، آواز بلند کرنا اور احتجاج کرنا آمریت کے دور میں روکی جاتی ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ہمارے ساتھ 2 دن سے کیا ہو رہا ہے. ہمارے نام بھی آپ نے پڑھ لیے کہ سب کے ریسٹ کے اندر نام آ گئے، اخباروں میں آپ سب نے ان کی رپورٹیں بھی دیکھ لی ہیں. پولیس کے ساتھ حکومت نے تو کچھ نہیں کہا کہ وہ دیکھیں جی، ہمارے کل آج دفتر میں، پنجاب کے دفتر میں
PTI के पंजाब के दफ्तर में वहां पुलिस आई है और सबके नाम लेके गई है, वहां दहशत क्रिएट करके गई है हमारे चौकीदारों को। किस बेसिस पे? तो जब इनकी ज़हनियत आमरीत की है, बादशाहत की है, तो इनकी हरकतें भी वही होंगी। और सबसे बड़ा डेंजर जो है वो जमहूरियत को इनकी ज़हनियत से है, क्योंकि आप दो बातें करते हैं, जमहूरियत डीरेल होना और हुकूमत डीरेल होना, ये इकट्ठा नहीं है। ठीक है, मैं अंदलीब साहबा मैं आता हूं क्योंकि एक ब्रेक का वक्त हो गया। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, कह रही हैं अंदलीब साहबा के पंजाब पुलिस लाहौर में आई, उनके कारकुनों को डराया धमकाया, नाम लिए, लिस्टें बनाई जा रही हैं। दूसरी जानब ये कह रहे हैं काजी फैज रसूल कि अगर डॉक्टर ताहिरुल कादरी को किसी ने गिरफ्तार करने की कोशिश की तो अवामी तहरीक के कारकुनों ने चूड़ियां नहीं पहन रखी। माहौल 14 अगस्त से पहले ही बन रहा है। ऐसा लग रहा है कि शायद 14 अगस्त से पहले ही जो भूचाल जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, जिसका जिक्र सुन रहे हैं, वो पहले ही आ जाए। इस पर हम गुफ्तगू जारी रखेंगे, लेकिन एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। गर्मी आ गई है इस वक्त जो माहौल है उसमें, क्योंकि ताहिरुल कादरी साहब के खिलाफ भी पर्चा दर्ज कर लिया गया है और तहरीक इंसाफ भी कह रही है कि पंजाब में उनके मरकजी दफ्तर पर पुलिस आई है और अब डराने धमकाने का सिलसिला शुरू कर लिया गया। हैदर जमान साहब हमारे साथ हैं। किस तरह से देखते हैं आप? पीपल्स पार्टी तो कोशिश कर रही है कि निजाम बच जाए, कुछ दरमियानी रास्ता निकल आए। जरदारी साहब ने आज भी ताहिरुल कादरी साहब से भी गुफ्तगू की, 2 दफा गुफ्तगू की। हैदर जमान साहब, क्या करेगी आपकी पार्टी? कल भी मैं ये सवाल कर रहा था, आज भी ये सवाल है कि क्या आखिरी दिनों में जिस वक्त बिल्कुल मार्च अपने अरूज पर होगा तो पीपल्स पार्टी तहरीक इंसाफ के साथ तो नहीं मिल जाएगी? समी साहब, सबसे पहले तो हमारी जमात की तरफ से मैं पुरजोर मजम्मत करता हूं कि आज की जो ताज़ा FIR कादरी साहब पे काटी गई है, इससे पहले 1 महीना पहले भी जिन लोगों की शहादतें हुई उनके ऊपर भी पर्चा काटा गया। एक तरफ पंजाब का ये रंगीला वजीर आला है जो कभी गुजरात पहुंच जाता है तो कभी मुजफ्फरगढ़, और जाने के बाद FIR दर्ज होती है, लेकिन यहां पे 45 दिन गुजरने के बाद, शहीदों का खून बहने के बाद आज तक FIR नहीं कट रही, और यहां पे एक झूठी FIR 5 मिनट में काट दी गई है। ये बुखलाहट का शिकार हुकूमत हो चुकी है। पीपल्स पार्टी ने इनको बहुत समझाया कि आप अपने ऑपोजिशन से एंगेज करें, आप दिखाएं हुकूमत को कोई परवाह नहीं थी। आज चौधरी निसार ने ये स्टेटमेंट दी है कौमी असेंबली में कि जिनको 245 आर्टिकल पसंद नहीं वो आइन से निकाल दें। अरे भाई, बहुत से लोगों को आपकी जमात में, आपकी वजारत जो इंटीरियर है उसमें रहना पसंद नहीं है, तो क्या आपको भी निकाल दें? सवाल यह है कि ऑपोजिशन से एंगेज करना होता है। ये स्पेस आपने ऑपोजिशन को दी है। अब इसका हल यह है कि आप टेम्परेचर को नीचे लाएं। जब आप 1.7 अरब रुपए के फर्जी नोटिस जारी करेंगे उस जमात को जो ऑलरेडी आपके खिलाफ एक मार्च करना चाह रही है, एक इनकलाब लाना चाह रही है, उसके बाद उसकी क़यादत के ऊपर आप पर्चे करवा देंगे और झूठे पर्चे करवा देंगे, तो क्या आपसे वो मोहब्बतनामा जारी करेंगे? ठीक है, प्यार मोहब्बत करेंगे। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के साथ भी एंगेज नहीं किया गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक तजवीज दी थी कि 33 रुकनी जो इस्लाही कमेटी बनी है, आईनी कमेटी बनी है, उसका सरबराह इमरान खान को बना दें। इन्होंने फिर अपने समधी को बना दिया। इनको पाकिस्तान में कोई और बंदा नहीं मिलता, उसको कानून का भी नहीं पता। इसहाक डार साहब क्या एंगेज करेंगे? इसहाक डार साहब खजाने का बेड़ा गर्क करेंगे या ऑपोजिशन से एंगेज करेंगे? हुकूमत कहीं नजर नहीं आ रही, और आर्टिकल 245 जो इन्होंने लगाया है ये मुंह की खाएंगे, क्योंकि अफवाज पाकिस्तान कभी भी किसी सियासी जमात के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होंगे। दूसरी बात, इन्होंने 12 तारीख की शब को तहरीक इंसाफ की क्यादत को भी नजरबंद करने का प्रोग्राम बना लिया है, और उन 9 तारीख की शब को ताहिरुल कादरी को भी हाउस अरेस्ट करेंगे। ये झूठे पर्चे चलेंगे, फिर हाउस अरेस्ट करेंगे, और हो सकता है इनको रेंजर्स तक पंजाब में बुलाने पड़े। ये बुखलाहट का शिकार हो चुके हैं, इनको कुछ समझ नहीं आ रही। ममनून हुसैन साहब जो हैं वो एंगेजमेंट में नजर नहीं आते, कहीं इनकी काबीना का कोई वजीर नजर नहीं आता। ऑपोजिशन की तरफ जाएं, वफद लेकर जाएं। जरदारी साहब आज वो किरदार अदा कर रहे हैं कि पॉलिटिकल फोर्सेस की आवाज बने हुए हैं। रीकाउंटिंग पे हम सपोर्ट करते हैं। आप कोई ऑर्डिनेंस ले आए, आप तरामीम ले आए, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट को तरमीम कर दें, आप इलेक्शन पिटीशंस की समरी ट्रायल्स कर दें। बहुत से वे आउट्स होते हैं, लेकिन हुजूर कोई ऑपोजिशन के साथ एंगेज तो करे, कोई फार्मूला तो दे, कोई तजवीज तो दे। लेकिन यहां तो पर्चे हो रहे हैं, पकड़ धकड़ हो रही है, तो ऐसे तो ये नैया बह जाएगी। अच्छा हैदर साहब, आपका तो बड़ा जज्बा है, आपने बड़ी तफसील से गुफ्तगू भी की। ये बयान फरमाइए कि आपकी जो क़यादत है उसके सब्र का पैमाना कब लबरेज होगा? कब तक समझाने का अमल जारी रहेगा मुस्लिम लीग नून के साथ, और कब फिर अपनी लाइन अप ड्रॉ करेंगे कि अब हमने ये करना है? देखिए, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये महसूस हो गया
کہ یہ خود کش بمبار کی طرح جمہوریت کو اڑانے پہ درپے ہیں. اگر الزام لگا رہے ہیں پی ٹی آئی پہ, الزام لگا رہے ہیں تحریک منہاج القرآن پہ, تو اپنا کردار بھی دیکھیں. انہوں نے کیا کیا ہے, انہوں نے کیا سی بی ایم دیا ہے, کیا اپوزیشن کے ساتھ انگیج کیا ہے, اور یہ سب چیزیں تاریخ میں رقم ہوں گی. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ان کا رویہ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں معاملات کو لے جائے گا, اور پھر ایف آئی آر کورٹوں کے آرڈروں پہ ہوں گی, اور یہ پابند سلاسل ہوں گے, یا پھر جدہ جائیں گے اپنے 100 سوٹ کیس لے کے. ٹھیک ہے قاضی صاحب, یہ بیان فرمائیے کہ اطلاعات یہ ہیں کہ یوم شہداء کے بعد 12 تاریخ کو احتجاج کا سلسلہ عوامی تحریک بھی شروع کرنے والی ہے. اگر پولیس روکتی ہے تحصیل کی سطح پر, ضلع کی سطح پر, گاؤں کی سطح پر, تو کیا آپ کی ہدایت ہوگی اپنے کارکنوں کے لیے وہیں پر دھرنا دیں گے, یا لاہور یا اسلام آباد پہنچنے کی وہ صحیح کریں گے, کوشش کریں گے؟ کیا آپ کی حکمت عملی کیا ہوگی؟ جی سمی صاحب, اس طرح ہے کہ 10 تاریخ کو تو ہم یوم شہداء منا رہے ہیں. ضرب عضب میں جو فوجی جوان ہمارے شہید ہوئے ہیں, اور یہ جو 14 شہداء ماڈل ٹاؤن کے, ان کے لیے قرآن خوانی ہوگی اور لاکھوں لوگ یہاں آئیں گے, اور یہ ایونٹ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد ہم مشاورت کر کے ڈاکٹر طاہر القاضی صاحب انقلاب مارچ کی تاریخ کا اعلان کریں گے. اور اس حوالے سے یہ ہے کہ یہ جو پکڑ دکڑ ہے, یہ جو بھی آمرانہ ہتھ کنڈے استعمال کر لیں, ہمارا ورکر پورے ملک کے اندر اور عوام الناس کے ہر طبقے کے طبقات, انہوں نے اتنا تنگ کر دیا ہوا ہے اور لوگوں کا جینا حرام کر دیا ہوا ہے. یہ ایڑی چوٹی کا زور لگا لیں, اپنا جو ہتھ کنڈا استعمال کرنا ہے کر لیں, پولیس گردی کر لیں, جو انتظامی کارروائی کرنی ہے کر لیں, لیکن کوئی ٹلنے والا نہیں ہے. اس انقلاب مارچ میں لاکھوں لوگ, 1 کروڑ آدمی باہر آئے گا, اور جب اتنی بڑی تعداد میں لوگ باہر آئیں گے تو پانی اپنا راستہ خود بناتا ہے. یہ کہتے ہیں قانون اپنا راستہ بناتا ہے. یہ قانون کو استعمال نہیں کرے, قانون کو اپنی ذاتی آمریت اور شہنشاہیت کو بچانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. ایک فیملی کے 25 لوگ اقتدار میں ہیں, اس کو جمہوریت کہتے ہیں, اس کو آئین کہتے ہیں. یہ انہوں نے آئین کو کاغذ کا پرزہ بنایا ہوا ہے, آئین کی شکیں معطل کر رکھی ہیں. اور آرٹیکل 6 میں لکھا ہے کہ جو آئین کو معطل کرتا ہے اس پر آرٹیکل 6 لگائیں. یہ ہم پر مقدمہ کرتے ہیں, ان پر ایسے حکمرانوں پر آرٹیکل 6 لگنا چاہیے کہ انہوں نے آئین کو عملاً معطل کر رکھا ہے, عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈال رکھا ہے, انہوں نے آئین کی روح کو مسخ کر رکھا ہے اور عوامی حقوق کو پامال کر رکھا ہے. آئین کا پریمبل اور پہلے 40 آرٹیکل معطل ہیں. سمی صاحب, اس ملک میں آئین کی حکمرانی نہیں ہے, اس ملک میں آمریت کی حکمرانی ہے, اس ملک میں ایک شہنشاہیت ہے, چند لوگوں کی آمریت ہے جس نے عوام کے حقوق کو بری طرح پامال کر دیا ہوا ہے. اب حقوق کی پامالی نہیں ہوگی, ان کو جانا ہوگا, اور اگست کے مہینے میں یہ جائیں گے اور ان کی قاضی صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے. بڑا گرم انداز بیان ہے قاضی صاحب کا, اور کہہ رہے ہیں کہ جانا ہی ہوگا, حکومت کو آئین کو معطل کیا ہوا ہے, آرٹیکل 6 کے تحت پرچہ ان پر درج کیا جائے گا. جواب لیتے ہیں میاں جاوید لطیف سے, اور پھر پوچھیں گے جناب اندلیب صاحبہ سے بھی کہ کیا ان کا کوئی اس بات کا مستقبل قریب میں امکان ہے کہ وہ بھی انقلاب کا جو دن ہے وہ بھی 14 اگست کے نزدیک لانے کے لیے کوئی بیہائنڈ دا سین کنورسیشن کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ دے سکتی ہیں. لیکن یہ سب ایک مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. 14 اگست. میاں جاوید لطیف صاحب, بریک پر جانے سے پہلے قاضی صاحب نے کہا ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہے یہ جمہوریت نہیں ہے, یہ تو ایک طرح کی بادشاہت ہے. ایک ہی خاندان کے 25 افراد ہیں, آئین کو ایک کاغذ کا ٹکڑا سمجھا جا رہا ہے, اور پھر جو پہلے 40 آرٹیکل ہیں جو پریمبل ہے آئین کا وہ عملاً معطل ہے, اور آرٹیکل 6 کے تحت مقدمہ چلایا جائے گا, نہیں رہنے دیا جائے گا نون لیگ کی حکومت کو. بڑا سخت بیان ہے, کیسے ہینڈل کریں گے؟ سمی صاحب, میں جو اپنی گفتگو کے آغاز میں نے بات کی اور آپ نے مجھے روک دیا, میں اس کا جواب پہلے دینا مکمل جو ہے وہ ضروری سمجھتا ہوں. گزارش یہ ہے, میں نے یہ کہا تھا کہ ماضی میں جو ہم 80-90 کی دہائی میں دونوں جماعتوں نے جو کچھ کیا اور جو غیبی اشاروں کی میں نے بات کی, ہم نے اس سے سیکھ کر میثاق جمہوریت سائن کیا. ہم یہ کہہ رہے ہیں
کہ آج جو سیاسی بالغ نظری کا مظاہرہ نہیں تحریک انصاف کی قیادت کر رہی، ہم ان سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو آپ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسے اشارے مل رہے ہیں جو اپنے ورکرز کو یہ کہہ رہے ہیں، ہمیں تو ایسے اشارے نظر نہیں آ رہے، مگر میں یہ کہتا ہوں کہ ایسے اگر اشارے ان کو نظر آ رہے ہیں تو خدا کے لیے یہ کسی طور پر بھی پاکستان کے سیاسی استحکام کے لیے بھی اور پاکستان کے معاشی استحکام کے لیے بھی کسی طور پر بہتر نہیں ہے۔ اب دوسری بات جو بات کرتے ہیں دھرنوں کی یا انقلاب کی جو بات ہو رہی ہے، مجھے صرف یہ بتا دیں اس کا مقصد کیا ہے؟ جو انقلاب کی بات کر رہے ہیں، اس کا مقصد ہے جاوید لطیف صاحب آپ کی حکومت کو رخصت کرنا، نواز شریف صاحب سے وہ کہہ رہے ہیں استعفیٰ دیں، یہ مینڈیٹ جعلی ہے، اب وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اب اگر یہ مینڈیٹ جعلی ہے تو میں قاضی صاحب میرے بھائی ہیں، میں ان کی خدمت میں بھی گزارش کروں گا، جو اندلیم صاحبہ آپ کے پاس بیٹھی ہیں ان کی خدمت میں بھی گزارش کروں گا کہ خدا کے لیے آپ کے دونوں قیادت جو لیڈر تھی دونوں کی ایک ایک سیٹ ملی دونوں کو 2002 کے انتخابات میں، مجھے صرف یہ بتا دیں دونوں بھائی بہن کہ کیا وہ انتخابات درست تھے؟ اگر وہ درست تھے تو مجھے صرف یہ بتائیں کہ اس وقت پھر ان کے ساتھ اتنا ہی ان کا شیئر بنتا تھا، قوم نے ان کو یہی مینڈیٹ دیا، اور آج اگر ان کو 29 سیٹیں مل گئی ہیں تو پھر تو ان کا پاپولیرٹی اتنی بڑھ سکتی تھی 8-10 سالوں میں، کوئی یہ تو نہیں ہو جانا تھا کہ 200 سیٹیں ان کو مل جاتی۔ دوسری بات آج عمران خان صاحب نے ایک اور کی ہے، انہوں نے یہ فرمایا ہے کہ مجھے 6 ماہ کے بعد 2013 کے انتخابات جو ہوئے ہیں 6 ماہ بعد پتا چلا ہے کہ پاکستان کے 2013 میں ہونے والے انتخابات میں دھاندلی ہوئی ہے۔ اور بھائی اگر آپ کو 2013 کے انتخابات میں 6 ماہ کے بعد پتا چلا ہے تو 2002 کے انتخابات کو 10 سال ہو گئے ہیں، اس کا کیوں نہیں پتا چلا کہ وہاں دھاندلی ہوئی ہے؟ اس پر تو کوئی آپ نے آواز نہ اٹھائی۔ اور جو انقلاب کی بات کی جا رہی ہے، مجھے یہ صرف بتا دیں کہ اس وقت انہوں نے یہ انقلابی اور خاص طور پر 62-63 کا جو انقلابی ذکر کرتے ہیں، آج اپنے لیفٹ رائٹ جو 2 بٹھائے ہوئے ہیں چودھری صاحبان، مجھے یہ بتائیں 62-63 پر قادری صاحب یہ پورے اترتے ہیں؟ اور اگر ان کے ذریعے انقلاب آنا ہے، اگر اچھو پانڈیا والوں کے ذریعے انقلاب آنا ہے، اگر اس طرح کے دوسرے لوگوں کے ذریعے انقلاب آنا ہے تو خدا کے لیے اس قوم پر رحم کریں۔ کل کوئی اور مولوی صاحب اٹھیں گے اور وہ 8-10 ہزار لوگوں کو جاوید صاحب آپ یہ کہہ دیں کہ یہی انقلاب ہے۔ آپ کا پوائنٹ آ گیا، پاکستان پر رحم کریں۔ اندلیب صاحب میں یہ جو جاوید صاحب بات کر رہے ہیں اس پہ آپ کا رسپانس چاہتا ہوں۔ اندلیب صاحب جو بات جاوید لطیف صاحب نے کی ہے، ایک بات سمی صاحب میں نے اور کہنی ہے، حیدر صاحب نے ایک اور بات کی ہے، مجھے ایک سیکنڈ سمی صاحب، اندلیب صاحب سوری، ایک حیدر صاحب نے بڑی جذباتی بات کی، انہوں نے کہا کہ ان کو ہوش نہیں آتا۔ مجھے ان کی خدمت میں یہ بھی گزارش کرنی ہے کہ آپ کی حکومت میں اپوزیشن ہم تھے، آپ کی حکومت میں اپوزیشن ہم تھے، اور جو رول ہم ادا کرتے رہے وہ مساق جمہوریت سائن کرنے کی وجہ سے ادا کرتے رہے، اور آپ جتنے جذباتی ہیں آپ مینار پاکستان میں احتجاجی کیمپ لگاتے رہے، آپ لوگوں کے گھروں پہ گولیاں چڑھواتے رہے اور دنگا فساد کروایا، کیا وہ انسائٹنگ ٹو وائلنس نہیں تھی؟ آپ نے جو فرمائشی پٹیشنیں کی سپریم کورٹ میں، آپ جو اسپوکس مین بنے رہے اس وقت کے سپریم کورٹ کے، آپ نے جو کام کیا ہے وہ بھی تاریخ میں لکھا جائے گا، تو آپ پریشانی والی بات نہیں ہے۔ میں نے آپ کی بات بڑے حوصلے سے سنی، میں بھی مذاق کر رہا ہوں، کریں اپنی باری پہ بات کریں۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم آئینی حدود میں رہتے ہوئے ایک حد سے تجاوز ہم نے احتجاج میں نہیں کیا، ہم نے یہ نہیں کیا کہ حکومت گرا کے واپس آئیں گے، تو ہم نے یہ نہیں کہا کہ نظام کو ختم کر کے واپس آئیں گے، ہم نے یہ کہا کہ کرپشن ہے آپ کے دور میں، ہم نے یہ کہا بے ضابطگیاں ہیں ان کو درست کریں، ہم یہ کہتے رہے ہیں۔ اور آج کی اپوزیشن کا بھی یہ حق ہے، وہ بھی یہ بات کرے، آپ نے رشتہ دار لگا دیے کو نہیں جہاں دیکھو آپ کے رشتہ دار ہیں، یہ کرپشن نہیں ہے۔ اگر 1 سال ہونے کے بعد سمی صاحب، اگر 1 سال ہونے کے بعد کوئی یہ کہے میں اس انتخاب کو نہیں مانتا، تو کل کوئی نئے انتخاب کے بعد کیا گارنٹی ہے کہ مہینے بعد کوئی دوسرا نکلے وہ کہے میں بھی اس انتخاب کو نہیں مانتا؟ ٹھیک ہے اندلیب صاحب، وقت میرے پاس کم ہے، میں حیدر زمان صاحب یور لاسٹ ورڈ۔ سمی صاحب میں اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہوں گا، آپ کی طرف بھی آتا ہوں۔ سمی صاحب ایڈ کرنا چاہوں گا۔ کارنامے یہ ہے کہ انہوں نے جھوٹے پرچے لوگوں پہ کرانے شروع کر دیے۔ ان کی گڈ گورننس کا حال یہ ہے کہ جن کو انٹرویو کر کے ڈی پی او لگایا وہاں FIR درج نہیں ہوتی جب تک وزیر اعلیٰ خود جائے۔ ان کی حالت یہ ہے کہ انہوں نے زراعت کو برباد کر دیا ہے، گندم کے کاشتکار، آلو کے کاشتکار اور
कपास के काश्तकार बर्बाद हो गए, इनकी समी साहब आखिरी 2 जुमले बोलना चाहूंगा। बस कर दिया गया, 60% से ज्यादा तबाही कर दिया है, कर्जे ले लेके झूठे बॉन्ड बेचे हैं, बॉन्ड बेचे हैं। ये ताजरों की हुकूमत है, ये धंधे की सरकार है, बॉर्डर के उस पार हो या इस पार हो, ये दोनों तरफ धंधे की सरकार है। समी साहब ठीक है, काजी साहब योर वर्ड जी, काजी साहब योर वर्ड, काजी साहब योर लास्ट वर्ड जी। जी लास्ट वर्ड जी, मेरा इस वक्त इनबॉक्स जो है मेरे फोन का भर गया है। पूरे मुल्क में हमारे कारकुनों की पकड़ दकड़ शुरू हो चुकी है, क्रैकडाउन पूरे मुल्क में हो रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी ये एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट बता रहे हैं काजी साहब के इस वक्त पूरे मुल्क में वो कह रहे हैं कि अवामी तहरीक के जो वर्कर्स हैं उनकी पकड़ धकड़ का सिलसिला शुरू हो गया है और वो कह रहे हैं कि हम इससे नहीं रुकेंगे। पीपल्स पार्टी इसकी मजम्मत कर रही है। अंदलीब साहबा कह रही है कि अब आजादी मार्च रुक नहीं सकता। एक गर्म सूरत हाल है। इस बहस से भी आपको नाज़रीन अंदाजा हो गया होगा कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक पहुंचती हुई नजर आ रही है। नाज़रीन हम यहां पर लेते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे। इसहाक डार साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी हुकूमत की कारकर्दगी का जिक्र करते हुए कहा है कि 1 साल में इकोनॉमी सही हुई है, दुरुस्त हुई है। अपोजिशन का यह कहना कि हुकूमत ने कुछ काम नहीं किए, ये कतई तौर पर गलत है। इस पर बात करेंगे असद उमर साहब और डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल से, लेकिन एक मुख्तसर से वक्फे के बाद। अपोजिशन जमातों की जानिब से ये कहा जा रहा है कि ये आजादी मार्च और ये इनकलाबी मार्च इसलिए है कि हुकूमत की कारकर्दगी बहुत बुरी रही है। लेकिन इसहाक डार साहब ने आज फिगर्स पेश किए हैं। उनका ये कहना है कि ये बिल्कुल गलत बात है। हुकूमत ने जो अपने इक्तिसादी अहदाफ मुकर्रर किए थे उनको हासिल किया है। उन्होंने कहा कि फीकस आमदनी में 3.5% इजाफा हुआ है और पाकिस्तान के ज़र मुबादला के जो ज़खायर हैं वो $14 अरब से ज्यादा हैं। $15 अरब का हदफ था और वो हुकूमत अचीव कर लेगी। इसके अलावा फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी हुई है और जो GDP है उसमें भी इजाफा हुआ। इसलिए ये कहना अपोजिशन का कि इक्तिसादी हालत में बेहतरी नहीं आई, ये कतई तौर पर गलत है। मुल्क सही सिम्त में है और आने वाले वक्तों में अवाम को मजीद रिलीफ मिलेगा। इस पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब असद उमर साहब जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है और डॉक्टर इस्माइल मिफ्ता जिनका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से है। असद उमर साहब, इसहाक डार साहब तो कहते हैं कि हमने इक्तिसादी अहदाफ हासिल किए हैं, फीकस आमदनी में इजाफा हुआ है और उनका यह कहना है कि ये जो अपोजिशन की जानिब से इल्जाम तराशी है कि इक्तिसादी हालत बेहतर नहीं, हुकूमत की कारकर्दगी सिफर है, ये सिर्फ एक नारेबाजी है हुकूमत को हटाने के लिए। इसका समी साहब आपको असल जवाब जो है मुझसे पूछने के बजाय आपको पाकिस्तान के अवाम से पूछना चाहिए कि उनके ख्याल में ये निजाम डिलीवर कर रहा है या नहीं कर रहा। लेकिन जरा अगर हम मोटी मोटी चीजों पर नजर डालें तो अहम चीजें होती क्या हैं। अवाम के लिए महंगाई एक बहुत बड़ी चीज है जी। फ़र्ज़ की शरह जो है वो पिछले साल की निस्बत इस साल बढ़ गई, यानी महंगाई की तेजी में इजाफा हुआ, शिद्दत आई उसके अंदर। दूसरी जो चीज है, जाहिर है नौजवान हैं, उनको रोजगार चाहिए, तो जो बेरोजगारी उसकी शरह के अंदर इजाफा हुआ क्योंकि मईशत ने उस रफ्तार से तरक्की नहीं की जितनी जो तमाम लोग आ रहे हैं, नौजवान जो आ रहे हैं जॉब मार्केट में, उनको नौकरी मिल सके। जो शरह तरक्की है वो जो हदफ सेट किया था हुकूमत ने उससे कम रही और उसके ऊपर भी आपको पता है कि एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी है। हुकूमत ने ये दावा किया कि 4.1% हुई है तरक्की की रफ्तार मईशत की। तमाम इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट जो हैं उनके जो एस्टिमेट्स थे वो 3.3 से 3.6% के दरमियान थे और जो IMF को उसी वक्त जब ये बजट प्रेजेंट किया गया जिसमें ये इकोनॉमिक सर्वे में लिखा गया कि 4.1% ग्रोथ है, जो वहां पे IMF के साथ पेपर रखा गया वहां पे लिखा गया कि 3.3% है। बाद में उसके बाद को खबर आई कि वो टाइपो था। एक तो टाइपो आजकल हर चीज में आ जाता है। तो जहां तक फॉरेन इन्वेस्टमेंट का ताल्लुक है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट इसमें इजाफा जो दिखाया जा रहा है उसके अंदर $2 अरब इस्तेमाल किए जा रहे हैं जो हुकूमत ने बॉन्ड इशू किया है और उसके जरिए जो पैसे रेज किए हैं। और वो कर्जा है जो आप कैपिटल मार्केट से ले रहे हैं, वो किसी भी सूरत में उसको सरमायाकारी नहीं कहा जा सकता। अगर आप उस $2 बिलियन को निकाल देंगे तो जिस तरीके से पहले बिल्कुल कम शरह फॉरेन इन्वेस्टमेंट की थी वही इस साल भी चलती रही, तो कोई उसमें हमें बेहतरी नजर नहीं आई। लेकिन असद साहब, इस वक्त जो सूरत हाल है इक्तिसादी पाकिस्तान की, ये तो गुज़श्ता 65 सालों में हुआ है। ये कोई मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने तो पैदा नहीं किया था और फिर अभी उनको सिर्फ 1 साल हुआ है। तो 1 साल में तो जो वो कह रहे हैं, जो उनकी परफॉर्मेंस है
آپ اس سے ایگری نہیں کرتے کہ وہ بہتر ہے؟ دیکھیں، جو پاکستان کی معیشت کی کمزوریاں ہیں وہ کافی عرصے سے چلی جا رہی ہیں، لیکن جو پچھلے 6 سال گزرے ہیں اس کے اندر سے جتنی تنزلی آئی ہے معیشت کے اندر وہ پہلے پاکستان میں بھی کبھی نہیں دیکھی گئی تھی، اور جو شرح ترقی چل رہا ہے اس وقت معیشت کا، وہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے کم ہے۔ تو وہی جو زرداری صاحب کے 5 سال جو تھے اسی کی ہمیں تسلسل نظر آیا ہے یہاں پر۔ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ تو ہم مان سکتے ہیں کہ پرانے مشکل حالات تھے، معیشت کی جو رفتار ترقی کی تھی وہ کم تھی، مہنگائی زیادہ تھی، بے روزگاری تھی، تو اب بھی ویسا ہی ہے، لیکن اس دعوے کا کوئی بنیاد نظر نہیں آتی کہ جس کی بنیاد پہ یہ کہا جائے کہ ہم بہتری کی طرف گئے ہیں۔ اور تیسری بات یہ کہ اگر یہ بھی صورتحال ہوتی، اگر بہتری کی طرف نہ جاتے اور ویسے ہی چلتا رہتا، حالانکہ جیسے میں نے کہا وہ پاکستان کی تاریخ کی سب سے خراب معیشت کی پرفارمنس تھی، تو چلے پھر بھی بات تھی۔ یہاں تو یہ ہوا کہ اور مزید حالت خراب ہو گئی۔ جیسے میں نے کہا کہ جو ترقی کی رفتار ہے وہ پیپلز پارٹی کے پچھلے جو 4 سال سے اس سے بھی گر گئی۔ لیکن جو سب سے اہم بات ہے سمیع ابراہیم صاحب جو ہوئی کہ ٹھیک ہے معیشت کے حالات بہت خراب ہیں، اس کے یہ ایک مشکل حالت صورتحال میں معیشت میں، لیکن جو ایک برڈن آف ایڈجسٹمنٹ جو کہا جاتا ہے معیشت کے اندر کہ اچھا اب اس میں اب جو حصہ ڈالنا ہے، جو بوجھ اٹھانا ہے، وہ کس پر ڈالا جا رہا ہے کہ معیشت کو بہتر کیا جائے۔ اور سب سے زیادہ جو قابل تنقید بات رہی ہے معیشت کی پچھلے 1 سال میں کہ تمام مراحت جو دی گئی ہیں وہ بڑے بزنس کو یا مراحت یافتہ طبقے، طاقتور طبقے کو دی گئی ہیں۔ 24 نئے ایس آر او ایشو کیے گئے، 239 ارب روپے جو قیمت ہوتی تھی معیشت کو ایس آر او کی ایگزمپشن کی وجہ سے وہ بڑھ کے دگنی ہو کے 477 ارب ہو گئی، اور اسی وقت کے اندر بجلی کے بل 78% اضافہ، جی ایس ٹی کے اندر اضافہ، تمام جو وہ چیزیں جو متوسط طبقہ اور غریب جہاں پہ بوجھ اٹھاتا ہے اس پہ بوجھ ڈالا گیا اور امیر کو مراحت دی گئی۔ اچھا اسد عمر صاحب، یہ آپ کی اگر حکومت ہوتی تحریک انصاف کی تو پھر آپ کیا مختلف کرتے؟ اب بجلی کی قیمت بڑھانا، گیس کی قیمت بڑھانا، دوسرا یہ تو مجبوری کے عالم میں کیا ہے، آپ کیا کام کرتے جو اس حکومت سے مختلف ہوتا اور اکانومی کو صحیح سمت پہ ڈالتا؟ سمیع صاحب، میں بجائے کہ آپ کو مفروضے میں جواب دوں، میں صرف موازنہ کر دیتا ہوں کہ ابھی جو خیبر پختونخوا کی حکومت نے بجٹ اناؤنس کیا ہے اس کے اندر ہم نے بڑا جو جاگیردار ہے اس کے اوپر ٹیکس لگایا، اور جو سب سے بڑے ہیں ان پہ 400% ٹیکس کا اضافہ کیا گیا۔ ہم نے جی ایس ٹی کا ریٹ جو متوسط طبقہ اور غریب جو چیزیں استعمال کرتا ہے اس پہ جو ٹیکس ہوتا ہے اس کو کم کیا، اس کو 16% سے 15% کے اوپر لے کے آئے۔ آٹا سستا کیا گیا غریب لوگوں کے لیے، تیل پکانے کا سستا کیا گیا، 10 روپے فی کلو آٹا سستا کیا گیا اور 40 روپے فی کلو تیل سستا کیا گیا حکومت کی سبسڈی کے ذریعے۔ یہ حکومت کی پالیسی ہوتی ہے کہ جب مشکل حالات ہوتے ہیں تو طاقتور اور بڑے سے پیسہ لے اور غریب کی زندگی بہتر کرے۔ ٹھیک ہے اسد عمر صاحب، ڈاکٹر مفتاح اسماعیل آپ نے گفتگو سنی۔ اسد عمر صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو بوجھ جو ہے سارے کا سارا یہ غریبوں پر ڈالا گیا ہے، امیروں کو ریلیف دیا گیا ہے، اور یہ جو حکومتی سارے جو اہداف کی جو باتیں ہیں یا جو ٹارگٹ اچیو کرنے کی باتیں ہیں وہ ساری کی ساری غلط ہیں۔ شکریہ سمیع صاحب، میں نے بھی کچھ باتیں سنی ہیں صاحب کی، اور مجھے بڑا تعجب ہوا کہ جو بھی حقائق جو فائنانس منسٹر صاحب نے دیے ہیں وہ حقائق تو ایک دم اپنی جگہ پہ صحیح ہیں، اس کے بعد یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ معیشت جو ہے وہ آگے نہیں بڑھی یا پچھلے 6 سال کا 5 سال کا تسلسل رہا ہے۔ دیکھیں، اب جہاں تک غریب لوگوں کی بات اگر وہاں سے شروع کرتے ہیں تو اگر انکم سپورٹ پروگرام لے لیں، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام تو 5 سال میں وہ 35 سے لے کر صرف 40 بلین روپے تک لے کے گئی تھی پیپلز پارٹی گورنمنٹ۔ ہم نے پہلے سال 75 بلین کر دیا، اس سال اس کو 97 ارب روپے کر دیا، اور اس میں ہم نے 6 لاکھ لوگوں کو، نئے لوگوں کو اس میں اس کا اندراج کیا، اور 1000 روپے سے 1200 روپے 1250 روپے پچھلے سال کر دیا، اس سال اس سے بھی بڑھا کے مخصوص سے 1400 روپے کے اوپر کر دیا ماہانہ جو دے رہے ہیں اسٹائپنڈ لوگوں کو۔ اس کے علاوہ گریجویشن پروگرام شروع کر رہے ہیں تاکہ لوگ جو ہے وہ صرف ہر وقت وظیفے پہ نہ رہیں بلکہ 2-4 سال میں ان کے بچوں کو یا کسی کو ووکیشنل ٹریننگ دیں تاکہ وہ ٹریننگ لے کے دیں۔ تو سوشل سیکٹر پہ ہم نے غریب لوگوں کے لیے تو بھرپور کام کیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی جب رمضان شریف آیا تو اس کے اندر 2 ارب روپے کا حکومت پاکستان نے پیکیج کیا، اور